कहती है ना, कौन किरण, ये जो इधर वो जो पुप्पो जी कहती है, हाँ वो लोग, इशरत नरीन लोग, नहीं तो बड़ी ज्यादा बहने, अच्छा कोई 7-8-9-10 होंगे, ओ 7-8-9-10 इतनी ज्यादा कहाँ से आए पगली। ब्रीक तक नहीं मेरे चढ़ रही नजर, मोटी मोटी झूमे ये लो मेरे बेटे, मेरे बेटे ये लो, मेरे बेटे छोटा गोश्त मेरे बेटे आप छोटा गोश्त इकट्ठा करें, जाके बिरयानी बनानी है, रोजी तोड़ा मेरे बाल खींचेगी, रोजी किस चीज का इंतकाम ले रही है उस बेचारी से, कितनी मोटी सिकरी है तुम्हारी, सिकरी है ये, पापा ओ मेरे पापा ने पूछा तारों से, पापा जी मैंने बाल आए, पापा जी मैंने बहुत बाल आए, थकी तो नहीं अभी, हाँ इसको कह रही मैं थक गई, आप थक गए, सर्दी खाने वाला नहीं थकता, जो सर देख रहा था वो थक जाएगा, बैठना पड़ता ना, देखना पड़ता है हाथ ऊपर का, मेरी तो ये जगह थक जाती है मेरे, मेरी ये चीज, इसकी सुरीली आवाज में गाना सुनने को मिल रहा है, हमारी भी अल्हम्दुलिल्लाह सही है, उठना तो उठ जाओ, नहीं उठ जाओ आप, या कितने देखी हुई है रोजी, टायर्ड रोजी को उठा दो फिर, नहीं नहीं टायर्ड जो लगी रोटी या क्या, दूसरी वीडियो अब दूसरी स्टार्ट हो गई है, वही वही मैंने कहा दो पार्ट में कर, चल लगे रहो मुन्ने भाई, लगे रहो मुन्ने भाई पकड़ो ना, दोनों इकट्ठा ही रख के मार लो, मैं जल्दी डर जाती हूँ पता नहीं क्यों, मूसा की आवाज है, मूसा नहीं वो है,
معاویہ موسیٰ نے تو رات کو ڈرا ہی دیا ہے واسے ڈرا تھا چاند بھائی گڈی کڈو ٹرین کی کتنی کلیئر آواز آتی ہے اتنے میں نے کوئی دس پیدے نکال دی ہاں ہاں تو دس پیدے نکال چکی دس اور بس بس اور دس اتنے دن دکھائے ہوں گے تم نے ایک کوئی تو نہیں ہے زیادہ کار چھوڑ دی یہ آپ گھر سے ڈلوا کے لائی ہو پھر آہستہ آہستہ بچے دیتے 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 انہوں نے اپنے بچوں میں بہت زیادہ اضافہ کر لیا ایک بچے سے کتنے بچے ہو گئے میں تو مجھے تو ویسے دیکھ رہی تھی روح مل جاتی ہے میں دیکھ رہی ہوں گی نا ایسے مجھے روح نظر آ رہی ہے دیکھیے گا مجھے جو ملنے والی ہے بس ہاں دیکھ تو کر لے گا میرے بارہ نہیں تو جرا تو جرا کیا ہاں تو جرا کیا اس کے پپو کے گھر بھی گئی تھی آپ نہیں میں تو نہیں گئی وہ کہہ رہی ہے گئی تھی میں نہیں گئی نہیں نہیں سادیا پپو کے گھر اچھا گئی تھی اتنا اس میں وہ ہے میں اب کیا بولوں گا آپ کیوں پپو ساتھ نہیں اتنے تو اس کو کہا کھا لو کھا لو کھا لو کیوں نہیں تھا کھایا آپ نے کھایا تو آیا تھا دو بسکٹ اتنا تلے کروا کے اتنے ہزار تلے کروا کے ایک بسکٹ کھایا تھا اتنے تلے کے میرے گھر میں ساری دکان کھا جاؤں کسی کے گھر جاؤ تو پوری پلیٹ چٹیاں کر کے اٹھو ہاں جی کرو چٹیاں کر کے اٹھو مطلب یہی ہوتا کہ ہمارے آگے رکھے ہمیں کھانے جن کھانے سے کھا لے بس ہاں ادھر تلے کروا کے دو بس کھا کے بڑا سان کیا تھا آپ نے کھا لینا میں نے واشروم لیٹ دی نہیں تو میں اتوں کولیاں لے آدی ادھر یہ بن گئی ہے جناب بنانے کی ضرورت نہیں ہے بن چکی ہے ایک پروپر بنا لینا پروپر پٹولا ایک پوری بنا لے کے آپ پتہ ان کو وہ دیکھ دے کے لڑائی میں ماہر اگر آپ نے لڑائی والی اگر آپ کو کسی وہ آئی تو مجھے بتا دیجیے گا ماشاء اللہ میری کیا کرتے ہیں بنا کے ویڈیو یوٹیوب پہ اپلوڈ تو پھر آگے وہ کیا کرتے ہیں وہ دیکھتے ہیں دیکھتے ہیں آپ کو نہیں وہ دیکھ ڈانس کر رہے ہوتے ہیں وہ خوش ہو رہے ہوتے ہیں ڈرون ڈرونی شکلیں دیکھ کے شکر اللہ کا ہماری شکلیں اتنی ڈرونی
روزیا آہستہ آہستہ میری گود میں ہی آ جانا, ادھر سے چلتی ہوئی ادھر آ گئی. اچھا تو ساتھ والے گھر میں بھی سلائی ہو رہی ہے, ٹک ٹک کی آواز آ رہی ہے, ٹک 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 ٹک. آپ کے تو محلے میں بہت درزنے ہیں, سب سے بڑا درزن میں بیٹھی ہوئی ہوں. ہاں اچھا آنٹی چہرے پہ تو میں آنٹی کو بہت کرا رہی ہوں, میری بات نہیں. سیم تاڑے والا نا آپ سارا دا میرے حال ہے نا. کیوں نہیں دینا سی نا دیڑ کے کر دینی. بس یہ ایک ہی کام کرتے ہیں آپ؟ بس تو وہ لاہور جا کے کس کا دیکھتے ہیں؟ میں زینا کا. بس میں زینا کا, زینا میرا میڈیا میں نا. انہیں ہر جگہ پہنچ جانا, یہ واسطے چلے نا جن بھی بن جائے. اینو چڑیل بنا لیں گے. شادی ہو گیا نہیں آپ کی تب تک بہن ہے؟ جب تک میں نے جانا خود ہی کہہ رہی تین سال تک. ہاں پتہ نہیں, ان شاء اللہ تین سال تک میں نے دنیا کی نمبر ون والی وہ بن جانا ایکٹریس ان شاء اللہ. نہیں میں نے وہ بننا ہے, کیا کہتے ہیں صاحب, کیا کہتے ہیں اسے بولا, یہ بھی ہمیں نہیں پتا. آپ کے دماغ کے اندر اب اس وقت کون سا کیڑا ہے؟ میں نے وہ بننا, ڈفرینٹ کیڑے ہوتے ہیں نا. میں نے وہ بننا نا, وہ جو کوئین آف ورلڈ, مس ورلڈ. یس میں نے بننا ہے انشاء اللہ, انشاء اللہ, انشاء اللہ میں بنوں گی انشاء اللہ. روزی تمہیں نہیں یہ بولی بنانی آتی جو تم نے کی ہوئی ہے؟ میں نے تمہیں کی تھی. آتی ہے تینوں آن بھی ہے. آپ نے کیا شو اسٹارٹ کرنا ہے؟ کریبین پتہ نہیں وہ ٹیل کہہ رہی تھی میں جو. نہیں آپ کہہ رہی تھی, دادا کہہ رہی تھی نا کل اسٹارٹ کریں گی تو آپ ہی کر لینا. میں تو نہیں کل اسٹارٹ کرنا, وہ کہہ رہے تھے کہ سبا کے چینل بھی کر لینا, یہ کہا تھا. میں نے کچھ بھی نہیں اسٹارٹ کرنا, مجھے تو میک اپ میں انٹرسٹ نہیں ہے اتنا. مجھے آتا ہے میک اپ تھوڑا, مجھے نہیں, مجھے تو ابھی تک نہیں صحیح کرنا آتا. میں نے شو کے پاس سارے ہوتے پیسے لگا دیے. مجھے میک اپ تھوڑا بہت تو کرنا آتا ہے. 60,000 دو سکھنتے, دو سکھنتے, دو کڑیاں سکھنتے. اچھا 30,000. ویسے جو بھی سنو ہوگا نا اس کے اس نے کہ پنجابی پسند آ جانا. دو سکھن تے 60,000. میں اردو کٹ بولنی ہے نا,
ਉਹਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਕੱਟ ਘਰ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਆ ਨਾ ਲੱਗੇ ਰਹੇ ਨੇ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਨ ਮੈਨੂੰ ਮਜ਼ਾਕ ਪਸੰਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਚਲ ਸਾਡੇ ਘਰ 24 ਘੰਟੇ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਮੈਂ ਘਰ ਲੱਗੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿਸਕੇ ਸਾਥ ਲੱਗੀ ਰਹਤੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਆਓ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੇ ਆਓ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੇ ਨਹੀਂ ਮਜ਼ਾਕ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਜਿਸਕੋ ਕਿਆ ਕਰਦੇ ਜੁਗਤੋਂ ਕੋ ਕਿਆ ਕਰਦੇ ਮਜ਼ਾਕ ਜੁਗਤ ਹੀ ਬੋਲਦੇ ਨਹੀਂ ਜੁਗਤ ਕੋ ਕਿਆ ਕਰਦੇ ਜੁਗਤ ਹੀ ਬੋਲਦੇ ਆ ਉਰਦੂ ਮੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੈਸੇ ਇਸਕੋ ਕਿਆ ਕਰਦੇ ਜੁਗਤ ਕੋ ਜੁਗਤਾਂ ਜੁਗਤਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਮੇ ਜੁਗਤਾਂ ਬੋਲਦੇ ਆ ਉਰਦੂ ਮੇ ਜੁਗਤ ਬੋਲਦੇ ਮਜ਼ਾਕ ਕੀ ਜੁਗਤ ਹੋਤੀ ਕਿਆ ਮਜ਼ਾਕ ਕਿਸੇ ਕੋ ਤੇ ਉਹ ਤਨਜ਼ੀਆ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਨਾ ਇਸਕੋ ਜੁਗਤ ਕਹਤੇ ਹੂੰ ਉਹ ਜੋਨ ਸਾਰਾ ਰਾਤ ਕੋ ਨਵੀ ਲਗਾ ਹੁੰਦਾ ਠੰਡੀ ਵਾਹ ਚੱਲੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿਸਕੋ ਬਾਜੀ ਕੋ ਬਾਲ ਤਾਂ ਛੋੜ ਦੋ ਬਾਲ ਕੈਂਸਲ ਮੈਂ ਅੱਛੀ ਹੂੰ ਅਨਾਇਆ ਮੈਂ ਅੱਛੀ ਹੂੰ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਅਨਾਇਆ ਅੱਛਾ ਨਾਇਆ ਮੇਰਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਦਾਦੂ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਮੇਰੇ ਦਾਦੂ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਕਹਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪੂ ਦਾਦੂ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਕਹਤੀ ਹੂੰ ਦਾਦੂ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਲਾਹੌਰੇ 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 ਦਾਦੂ ਸਭਾ ਮੈਂ ਲਾਹੌਰ ਵੀ ਫਿਰ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਮੈਂ ਮਰੀ ਫਿਰ ਗਈ ਹੂੰ ਕਿਸ ਕੇ ਸਾਥ ਗਈ ਸੀ ਮੈਂ ਇਹ ਟ੍ਰਿਪ ਉਸ ਕੇ ਸਾਥ ਹੀ ਹੋਈ ਸੀ ਇਹ ਲਓ ਜਵਾਈ ਲੈਣ ਦੀ ਤੂੰ ਬਾਂਦ ਸਾ ਘੁੰਮਤੇ ਬੇਗਮ ਫੈਮਲੀ ਹੈ ਜੀ ਓਕੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਅਨਾਇਆ ਆਪਕੋ ਤੋ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਆ ਗਈ ਹੈ ਕੱਲ ਜੋ ਬਣਾਈ ਥੀ ਵੋ ਕਰ ਲਈ ਆਪਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਪਕੇ ਵੋ ਮਾਮੂ ਕੋ ਪਤਾ ਮੁਝੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਆ ਐਡਿਟ ਅੱਛਾ ਕਈ ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਇਤਨੇ ਲੇਟੈਸਟ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਬੋਲਦੇ ਹੈ ਉਰਦੂ ਵੀ ਬੋਲਦੇ ਹੈ ਸਮਝਦੇ ਵੀ ਹੈ ਬੜੇ ਮੁਝੇ ਕਿਤੇ ਦੇਰ ਕੀ ਹੋਈ ਹੈ ਮੈਂ ਔਰ ਉਸ ਮਾਪੇ ਆ ਜਾਏ ਅਬ